بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. السلام علیکم فرینڈس. موجود ہاں جناب خدم آباد گورنمنٹ بوائز ہائی سکول. فرینڈس جس طرح کہ تساں کی پتا ہے کہ اج کل ایک سمی فائنل آیا سا, اج دوسرا سمی فائنل سی. کپ وغیرہ آئے گئے نا, ایک ٹیم پہنچی چکی ہے, ایک ٹیم کو تھوڑی جی ڈیلے ہے, وہ بھی تقریباً پہنچنے لیے سی ہے. آج کوئی موسم تھوڑا جا پرابلم کرنا پیا, مے بی کوئی بارش نے چانڈ سیزن. اگر بارش ہوئی گی ہے تو پھر مشکل ہے, تھوڑے تھوڑے بادل وغیرہ دسنے پے نا, سنگی وہ بھی ویو دسنے ہیں. چکھڑ سٹارٹ ہوئی چکے, ہر طرف توڑ ہی توڑ توڑ دسنی ہو سی تسانگی. یہ تکو بادل, کالے سیاہ بادل اور بڑی تیز ہوا چلنی بھی. اگر اس طرح موسم ریا تو ہو سکنا کہ اج یہ میچ ڈرا ہوئی جائے, سونڈ وغیرہ بھی لانے پے نا, بہت تیز چکھڑ اور آندھی نی شدت ہے. سارے جڑے انتظامیہ یہ اپنے اپنے انتظامات مکمل کرنے پے نے, جن جن انہوں نے چیزاں وغیرہ نے سنبھالنے پے تاکہ چکھڑ اور بارش نال کسی چیز کی نقصان نہ ہوئے. سکول ظاہر گورنمنٹ ہائی سکول ہم بعد نے گراؤنڈ چون اب سے سکول نے جڑی نویں بلڈنگ ہے اس نے چھتہ پر آئی ہے ہمیں. میں چلو اتو تھوڑا جا ویو کھنا جائے, بڑا پیارا موسم سی, اس نے سارا آئے جسی بازار بھی آئے جسی ہے اور جڑا گراؤنڈ نہ ویو ہوا وہ بھی ہو جسی ہے. تو کیا اس سائڈ پہ کتنی طول مٹی ہے. یہ سکول ہے, سکول زیادہ تر جڑی جگہ ہے تقریباً ڈڈ ہی ہے, توڑ وغیرہ والی دیکھو نہیں تو اس نے وجہ سنی. ماشاء اللہ دوئی سائڈ پہ بڑا پیارا جا ویو ہوا سکول ہے نا, اس سائڈ پر جڑا گراں ہے اس طرح بڑا پیارا ویو ہے. سکول ماشاء اللہ بڑا خوبصورت لگنا پیا, جڑے سرو نے بوٹے انہوں نے سپیشل کٹنگ کیتی گئی ہے بڑے خوبصورت طریقے نال اور احسن طریقے نال انہاں کی سجایا گیا. فی الحال تو سکول بند آ, اس سکول نے دوئی سائڈ نے جڑا ویو آ دو کھوکھرا والی سائڈ, اس سائڈ پر ماشاء اللہ بڑا خوبصورت ویو اچھنا پیا اور چکھڑ نال تسیں دسنی اسی دھول وغیرہ کافی زیادہ آنی پی ہے. اس سائڈ پر بھی بارش وغیرہ نے مکان کافی کبھی مکان لگنے ہیں, ماشاء اللہ ویو بڑا پیارا لگنا پیا. یہ دو کھوکھرا والی سائڈ ہے, اس بوٹے پر اگر مارا تو بڑی تیز ہوا چلنی پی ہے. ماشاء اللہ بڑا پیارا ویو اور بڑا پیارا نظارہ. تو میں سوچا کہ اپنے ناظرین خدمت چ بھی یہ نظارے پیش کیتے جان تاکہ جڑے اسن پردیساں دو سنگی بیٹھے ہوئے وہ اس نظارے کی مس نہ کرن. فرینڈز یہ سی اج نی ایک چھوٹی جی ویڈیو چکھڑائنی, امید ہے کہ تسیں پسند آئی ہو سی. وہ جلد ایک نویں ویڈیو نال تسیں خدمت چ حاضر ہو سا. خدا حافظ.